والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا وماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا. سلورم بات ہے سورت اختتام ہوئے ترغیب و بشارت و خلیسا یا ترغیب القتال و نصرت سرا اور علتیہ جو نصرت و اسباب ذکر کے رب کی بشر سے دعا بیا دلیل پیشگی د توحید دپا مخ کی دریا جل تیرشی ردت سلورم پیزم شپگم وم اتم دلیل شپکشیت بوئے میں سی رات تشیر کو دعوت مانے جان ہم دلیل دیشی اور آیت کی مخ کہتے تو آیت دیشی نہ ہم زجر بشر کے لبارت لسم زجر قرآن پرتیبہ نبت لگی بیارہ دے سریقی کو مشرکین شرک پہ دعا اور نفید تصرف دالے ہونا دمی سال پتور اور دو سالی جو آگونے ہوگئی لسم دلیل واحد کی ذکر گئی علمی شکویا کی اواتا عامر و پیش کی دپار و استقامت بتوحید توحید کے لکول دپار دا امور پکار والذین آجروا فی سبیل اللہ ثم قتلوا و ماتوهم دام تعلق لئی ہے سر شکم مومنان خلقی عامر الصالحات جنت تبزی پری کے اوبل قسم نے آئے تو مہاجرین و شہداء دائی بلا بل مقام ہوا آر کسان کے گرد کرے لانا تدین پارا بیا شہیدان شہری یا کپل مربانی مڑے قتل و مات ہاں روزی بور کی دیتا اللہ تعالیٰ روزی خیستان تر قبر روزی مراد تھا سورہ عمران کی تیسو یرزقون خدر نے شہید بولے میں ہاتھ کرے معلوم سے چاہ مومنان کی ہجرت والے کی مومنان دام یو قسم مجاہد دی دیرم نے متون دا خبر شتا اور یقین اللہ تعالیٰ رے غورا اور دا قرگون کو نام دا قبر حالت دے قیامت حالت دو ذکر گئی جنت یقین اللہ تعالیٰ کو صبر کو ممکن دے سارے کو منا کب سلم تم بگیا نہیں ہے بشارت دنیوی ذکر کی بنسرت سا سرل بشارت و خرویان دسر پار آتا مجاہدین دپار ہجرت والا جہاد ہم کہیں گا نئی دپار دار ذکر کی ذالک دم زیر کو یقینی نے دپار مہاجرین دم یقین دے ومن اور چاچے پدلو آسلا جہاد کے پشان آئے جتنا تکلیف برکڑے شریم بیاتلا منکڑی شی بدوان نے دتا قبل مہاد ما قبل دا جہاد کتا دستم بغیان اپنے بڑو کے بمان صاحب کرام کا لاہور والا سراغان تکلیف نہ اور کرے شو گئے تو جرم نہ اور کرنا مرک نہ ویس کر تو دس کسان اسی جہاد کو نہ خام خانا وہ سر مدد کی یقین اللہ کو کہوں گے بخن کہوں گے بشارت بنصرت ذلك بأن الله يولد الليل في النهار ويولد النهار في الليل وأن النهار سميع بصير داد الليل سورة سرس لقى إلا تونة نصرة ذلك على مدد دان على طرفنا والإرادين تابعي سبب جل الله تعالى أن نباسي شفا وسكي وأن نباسي وشبكي ويا الله تعالى أصوي وأصوينين دري سمد دبري اللہ مدد دے لگئی جن مجاہدین و تجاہد کو وہ جوان میں داشپا پروس کی ورنہ ہو لیے انتولہ برانا شیدہ انقلاب برائش انقلاب اور دلیل و نہا اللہ تعالیٰ پریمان خاطر ہے نقصان پر
مسل پانی مقابل رہے ہیں دائیں انقلاب راو سیشی سوت انقلاب راو سیشی کا خدا انقلاب راضی بسبب جہاد میں انقلاب اصل کے معلول دے دپار دے جہاد تو معلول دے طرف نے کہ استدلال پیشی اور منطق کے آگے تو دلیل کی نہیں ہوئی ذالک بأن اللہ والحق وأن ما يدعون من دونه والباطل وأن اللہ العلی الکبیر دائیں دا مدد پڑے و جم کئی بل علت مدد یقیناً اللہ تعالیٰ شرع حق دے دار الوہیت اور یقیناً آج کسان کسی اور طرح مدد سے اللہ سے اور باطل باطل دے دار الوہیت اور یقیناً اللہ تعالیٰ اونچا تم دے اوڑے لے جا تم دے دوی توحید و مقابلہ شرک اللہ تعالیٰ مدد ولی کی دیا پارش توحید غالب کی اور شرک قدم کی تو توحید اصل کے عدت تے دپار دقتا اور مقدم دے پکتا روان ندی دے استدالی ہوئی جانب علت دے علت سے جانب نے جو استدال کی دیتا دلیل علمی ہوئی علم تمام اللہ انجر من السمائے وحان فتوفی اللہ مقدرات ان اللہ لطیف خبیر جس میں انقلابات ہوئی ولیکن آخری ادلت اس میں لگزان سورت دعوت کے ذکر کر اس مسلسل ذریعے نے ذکر کی آیت اللہ کو اس یقین اللہ تعالیٰ اور اولی آسمان طرف نہ ہوگا نو سوال نظم کا کش نشیم سوال اس میں کش نشی ہوگا یقین اللہ لطیف ان خبیر ہے سبا چل اس مگر کشن کی زم کے مل کیوں نہیں کی گا ابن آسیہ ادا پارا قد سو سے افسا کے مائے ملی دار بایان فسرین ادا پا مکہ کی گی یا مائے ملی وزل آدھو یا باران شرش پہ سار بیا مدینی تزمیو مرگر واسر جسار بطل رحمت کبشیوں پر شبو کی گورا شن کی را قتل میں پرے پوئے باران بیگا شہر اللہ علی سے فتوف نے پھر لازو مخدر رہا سبال شکر حضم قبر پر کش لے ابن عسیہ و مغرب کو سرا رسول سے اقصا واتے ہو و ایمن اللہ کا حجاز کے لیے دل یقین اللہ تعالیٰ میں حرمان دے ہم اللہ رہے دا تس کو اس سانے پر لاس کی شرا کمان دا تصویر ہوئے نہ تس پہ اخبر مانے کا ہوگا ملک و لوگ ہو رہا لہو ماں سماج ماں پہ لگے اللہ والغنی الحمید تو لالا صفات ذکر گئی فیری اور اسمی خاص اللہ اختیار کیا سننا ہے کہ اس معلوم کیا ہے چیز مگر کہ یقین اللہ تعالیٰ پہ حاجت رہتا ہے شعرے الم قرآن اللہ سخر لکم ما فی الارض والفلک تجری فی البحر بأمری ویمسک السماء ان تقع فی الارض الا بإذنہ کم دلیل کی چلے تعجب دے اڑ پہلی جانے سر اللہ تعالیٰ ذکر گئی آیا تن بولے کہ یقین اللہ تعالیٰ تابقری صاحب کا پہلے دفعہ سیزو نے چرم کر پہلی سیزو نے ساس اور کشتہ عمروان نے یہ کو دریاف کی اللہ پاہ مارا وہ چاہتا ہوں دوار کے پاس ماں فلرز کے بعد اب صاحبی چاہے سوردے سردار اٹھ فل کو تیوں والی مراتے سورے سامان اور اکیلے اللہ تعالیٰ آسمان نہ چلے چراخری نہیں کل متبان نے داسمان کے اس سے نہیں لگو لکھا دا خطبان نے ٹیم کری اللہ ٹیم کری کہ پرینوں کی بل مکان اللہ بھیج دیے سوا دو کم نام داؤ کو مشین بیا بنا پیوں نہیں یقین اللہ تعالیٰ بخل کو رعوف الرحیم خام آئے رسفت ان کے حیران کا ان کے سولہ والے پیدا کی آسمان والا کن کرے وہ الذی احیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم ان الانسان لکفور خاص اللہ ذات دے جلدی کی تا تو بیا مڑکی ہو بیا جلدی کی انسان خام خانہ شکر رہے
انکار کی مبارک بن ڈاکٹر دلیلوں کو بڑے کے انقلابات ذکر کے اللہ کو انقلاب راولی دا جہاد و دے جس سے تعلق دے مل کے اس طریقہ بھی دا دعوت لکھ لو مت انجان نام سکن ناسی کو فلا جنا جمن اوتھ دکی صرف تشجیر ارے تو یہ مقدمہ دہارے گئے دفانا مفرقے بند گئے دت منصب اس قربانی آج دینا اور ہر دفار کو کافران کی اور مسلمان جان دادران سے جان تکوینی تقدیر ہر شارے بس یہ لال جوڑ گئے ہم نہ سکھو شاہی چلی بھی بائے وان نے بکل گن کے ایمان والے جدا داروں نے مشرکان نے جدا لا داو سجل کی آداب اس پلا جان کا فلم رے نظام جگڑ تو اس بڑے پرکار ہوگی بولے نظام استر تو ہی کر مارے دس کو دید انبا کی تاب کا نہ پہنچے جگڑ سنافتی ان کے پری دین کی تا سر سے جگڑی پہ اصل چرکار جو باسی مان سستی ہونا کہے بڑے بلسر دعوت پکے پل اقتدار توحید آئے سیدن تشے خام خام پہر آئے برابر مانے خدا مرادی کی دلیلی ہوئی مخ کے بیان کرلا وَإِن جَادَلُوكَ فَقُلِ اللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا تَعْمَلُونَ بیان پر آخرت کا سر جگڑے کے بے دلیل ہم تو ہے بس اللہ کو پڑے پائے کارون ستا سے کہے اندھا اللہ کے آن سرد کی دلیل اور جو آگو نہ کہا بس وہ اللہ پوئی سب کی اللہ قوم ہے لکن یوم القیامت فیما کنتم فی تختلفون اللہ فیصل کی ساسو گھر میں اندر قیامت پر پائے کی ستا صبح کے اختلاف کا ہے الم تعلم ان اللہ علم فی السماوات والارض ان ذلک فی کتاب ان ذلک علی اللہ یسیر سالہ دلیل اپنی علمی وہ تائی تیر مکی خبری اللہ دے اختلاف فیصلے کو لے شی آیا طلب ہوئے گی یقین اللہ علم نے پہارا بسوچی رہ اسمان نوزمک کے یقین اللہ علم نے اللہ کی کتاب ان طول پر روح محفوظ کے تاثیر اللہ کو اللہ محفوظ کے نکلی اے خیلن دا لکل دا تو لوگ اللہ بانے آسان نے تقدیر اللہ تکران لے رہا وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ سُلْطَانًا وَمَا لَيْسَ لَهُمْ بِهِ عِلْمٌ وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِن نَّصِيرٍ دلیل نرسو زلیمہ یہ مشرکان تھا زجر راول پشت بل عبادت اور بندگی کے داخل دانا نصیبا تھا ہمیشہ چند دیر آنے کے دل اللہ تعالی کو بندگی بانے اس دلیل مخ بار بار دیش دلیل منظر پیش ہے نشت ہوتا منظر دلیل اور دار کے نشت دید رات بھی ہی ہے من پر بانے سہرم یہ منصو آخری دلیل نشتہ تقلید کی گزاری نہیں کر دلہن کی پری دیا وہ آسان لے مایا سنا بھائی راتن تارک ہو جو کپڑوں منکر بشیر بسی روان کی بے دلیل قرآن پسولے نہ لائی قرآن اور بیان کے زجر انکار قرآن اکم اور سے بیان کی بڑی زمایات نہ بہین آتن واضح مضمون والے توحید چفق کا مسئلہ بکے دائش بیان کرے ان کی رین دان پی جائے تو آپ کو مخون بکار قرآن کے افغان تو شکل توحید مسئلہ کے
مقام خلق دبوئے کم سڑے جی تندے سری اکڑی ہوئے کافر پکے ناستے بھائی کافر ہی کہ توحید میں کافر خبر کی معاہد میں نہ خبر کی بلاول خپشی ناستی جو سچر کم دوسرا یقین تین رہنا چاملوں کی بائیں کسان ہو چی بائیں نہیں پڑی دنگا تنا تنا کے اندر پر ممبر واد کے وہ سشی مشرق پین ابھی ویرا کا کچھ رہا ہوا پھر وہ سشی دکل سے توحید بیان ہے مشرکان نے اس کی رافان تو کی ہوئے تو آپ اس نے جواب کے تو کنزل مگو آپ مکہ قل أنبئكم بشر من ذلكم النار توضايا أبدكم تاوصا قدير ناكا أصر الذين في زعمه لكي كده ما خبئ بتا ناكار لئي يو بل ناكار شهر توين بابا وي أبو شعوك النار وغور دي جهنم دي وي دار قصير ياو آدم دار غور بلشاي وادك لنا دار كافران سرا وبيس المسير وبدر وبدرين بياوي دور تقريبا من ذلك بدر بس خبر وصفحكارة يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا لها إن الذين تدعون من دون الله لا يخلقوا ذبابا ولا يجتمعوا لها قرآن بوقت کی دی شور کی گنا کر مکہ دیر سے شور جوڑ کر شور کے اساد وقت میں بیا آواز ہوتا او ہلکو بیانی کی اور عجیب بیان کا وقت کے شور سے رہتا پھر گلائے کا مراد یو مثال بیانی کی یا وہ ایسا بیان بہنے کی وقت وقت کیے رہے یہ تو ایک توجہ دخل کو توجہ پیدا کر شور نہ کری مسل دی بشتر مثال والے دا مخلوق مثال ایک زباب سر پیش کرے یہ شیر دا تو پیدا کل شیر دا تو زباب یا مسل میں لکھی اور ناشنا بیان تو خیستا بیان ادا بیان نے یقین نہ کسان چتا تو ترامت سوائے دا نام سوائے اشری نشی جوڑو لے یوم شگر کٹو لو ترامن شیم خلقوی جوڑو لکا جو مچھ پر جوڑ کی گانا سوا تو اللہ ان سے خیر دے آئے فام نے لذین تبنی ہو لے دا جو اندیم نشی گو لے مڑی نشی گو لے مچھ پر نشی جوڑ لے اکو تفتید لینا مچھ سشین اللہ تنفضو ہمیں نو دارن اخناس و ایم نشین سمانا اور گرارے نفی دخل اختیارے مشترے اس وی دخل کو درکنار تصرف و مسئلہ نشتا زان مصیبت دل کی گمہ مسئلہ نشتا پتہ والے جنا کمزور رہنا اختن کے اندائی ناو کمزوری را اختری شہین مچی پر مثال کی پیش کر کسی نشی بیرا کو لے مچ نشی بیرا کو لے دیو یو یو خدا ہے اکثر گئے درباروں نے مشرکان کی خوراک اس کا پلوا گانے مٹیائے جی نے مچان بگڑی دام چکور جاتا ہوئی پیرا کولش دمش پبل کے اندام نے رماش نے کم بھی بڑے مش رنگ کم ردان کا دام مان انا کسل خلقت دے دے تین سی جوڑ لے تر بغٹ کے زمین رکھی اور دے حکمت کا بار اللہ تعالیٰ اکثر داد شر دربار میں اسی کر پائے گی جا کے ملنگار مناسب چاہ اس کر گئے چاہ بوا گئے تو دانا پتھر خلقت پتھی راجا مشکل یہ مثال دے دو بات بل حیات و حیوان کہے گی اشر و خلق اللہ دس بار چہرے میں جا کے نتبہ شاید جا بڑا تنگ گئی دے دارا میں جو رہا تھا ورکر
نورم پڑے کی بد بد اخلاق سره بالکل وی کوم نه پتور شي چې کې د سپین ول کوي ابو سپین سي باندې تور ول کوي د زړه دا په چې موږ نشي جوړول تاسو مچان دا په خپل پایو کې او په خپل مخوګه کې څه شی او تقریبي د واپس خو نشي راوسته ژوند دې پیل ته وایي دا بابا زنه خدا واه دا خبره چې وکي دی وای او ډیر به دبا یا تا دا مسلی کا جواب کې علامه فضل الله تفضل الله علی قوی النذیر عزت نه کړی دی مشرکان والا له رایت عزت دا دا عزت خدای چې دین الله دې قوت نو علی دې زور ورم دیو ته لا کمزوری برابر کړی نو به دبا خدای مو خو نه به دبا دوی فالی تو کو تا کس نہ مانے اللہ کا وہ سمجھتا ہے نہ مانے جواب دار اللہ نے سبھی من الملائکہ کے رسل مومن الناس ان الناس یوم مسیر اللہ تعالی اور کی ملائکہ ان پہ عامل ان کے اور خلق کو نام یقینا الناس اور یہ اور سبین اللہ درجے اور کی اخری درجے کی رسالت خود خدا کا جب جانتا ہوں کہ الوهیت کو تنصائے ولعاد ما بين ايديهما خلفهم الى الايه ترجو الامور دليل الاثم دي علم دل الله فايسي شمك اللي يخلقه يستشاته وقاس الله تقول كارون والقرين يا الذين امنوا ارتووا واسجدوا واعبدوا ربكم وفعلوا الخير لعلكم تفلحون اخر کو اس بیان کو ان کو تھا دعوت طاقتوں کا انتہائی طریقہ مان استاد طریقہ خی وہ دعوت بن کے بڑے پل کار ان کا ہے پل فرائض والا کا ایمان والا رکوع کا ہے اور سیدھے کا ہے اور بندگی کا ہے خاص پر لب رہا نور خیر کارن کا ہے دیر پال چشے کامیاں رکوع سیدھے خاص پر آپ نور دے نور عبادت ادارے نام کو وہ فضل خیر داخل نام کو تو اخلاق خیسم دخل کو سر چلا نقلی عبادت ہم گائے اور جیتے گائے دیر پار چلنا دروانے دعوت آسان کی دس و تدریس نت آسان شی و جائے دو فلا حق جنازی ہی و اجتبا کم ما جارا لیکم فی دین من حرج ملت دابی کن ابراہیم اہو مصر و سماک والمسلمین جہاد میں اللہ پلا کے لائق جہاد جہاد میں کس کو قرآن بیان ہوئے مال خرچ کا ہے دعوت کا ہے اور قتال بھی کرے شرا جی آرام دے وہ کباب مانا سکا تھا تو وہ رکڑی ہے دپار جہاد یہ لگتا منتخب شیر دپار سورہ علی عمران کے دہر کن تم کہہ رہا ہوں تین خرجت دناس دین کی حصہ تن سے آنا دعوت والا تعالیٰ برمان حرج راوڑی وس بدر کی طاقت بدر گئی ڈوڑے وقت کو پرا حدر گئی درے ملت آدی کم ابراہیم تابد آشد ملت داستا سوچی ابراہیم علیہ السلام ہو دا ملت ان سو جہاد دعوت دحق بلدار اول سماکون مسلمین من قبل و فی آلان اغتا ظلم یقلے مسلمانان محکد لے قرآن ناو پدے قرآن کے ہم شاید لے و زمین یہاں پر اللہ کراجی جب مکنو کتابنو کے انساس نمسو آل مسلمین یا ابراہیم علیہ السلام ساس نمیخلے سری آل مسلمین قرآن کریم کی رانیہ کرے تسمیہ کے تیرے شوہ تسمیہ صفت تو اس میں عدم کرنے دا عدم بل عدم بنے گئے نہ دا صفت
தானிசிலேன சிவாபல்லும் மகளே தத்தாய் அவர்களும் அப்துல்லா அப்துல் ரஹ்மான் அல் முஸ்லிமின் சிபத்திவை அதே தாக்கமும் மக்கிய தேசியர் தக்கீரும் நெட்வொர்க் داولی سال تفاق جہاد پکار دے لے پونا من قبل من صفت دے امت صفت دے درکڑے اسدار اسلام والا دی ملت مسلم آلی ابراہیم السلام اندانویت لے سور بقرہ کی تیرشے و امت مسلم دن صفت دے ایک شرکت مسلمین آگا دنوے جہاں والے گواہ میرا پار ششی رسول گواہی کو ان کے بتا سبحان اللہ تا سوا گواہی کو ان کی شہب خلق و دین گواہی مراد تنویل بیان حق مراد سورہ بقرہ کی تیرشی رسول بتا اس کا بیان کیا تا سوا خلق و دین گواہی جہاں تلقا نہیں سکے فاقیم السلام تو آتو سکا تو آتو سمو بلہ پابندی نمالم کرے زکات عمر کرے وہ منگول ایک لکھے گئے اللہ بدین قرآن راچین کے ہوا مولا کم فنیم المولا علیم النصیر اللہ تعالیٰ صاحب مولا ہے یہ سم مولا ہے فاضت کم کے روڑے سمد الگار لیں اگرچ ولایت کی نصرت کیسوں کے مقابلے میں شکو لیں سورت کے امتیازاتو سکر دلوے زلزلے دائر تفسیر دو مسائل بحج عظیم اذن و فی القتال اذن ان کو قتال کی اور کرے سلون ذکر دادا و پر شیطان دان ذکر دے خامس تفسیر دے دخلات المشرکین خوش بگم سے خاص مثال دے اس بار دے جلد معبودین من دون اللہ خصوصی مثال اللہ ذکر کر آیت تو سیدھے سے کثیر نکلی امام احمد امام ترمذی ابو داؤد دیات کے نصیحے بار کی ذکر کرے ابن کثیر پاک حدیث کے کلام آچا کرا ہوئی حدیث متکلم کی ہے واجب نہ بال بال تائید کی ثبوت اشتا حدیث بکی جدا جدا کئی جدا جدا سے حدیث کی المسلمین المومنین عباد اللہ حدیث قرآن کو ہوگا صرف مسلمین نے المومنین عباد اللہ ہے دعوت سورة المؤمنون